रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल-आक़िबतु लिल-मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, हम हुकूक़ और आदाब पर आपसे लगातार बात कर रहे हैं। कल हमने आपसे बात की थी कि जो लोग इंतकाल कर गए हैं उनके क्या हुकूक़ हैं हम पर। आज हम जो बात करना चाहते हैं वो ये कि कब्रिस्तान के आदाब क्या हैं, क्योंकि उमूमन कब्रिस्तान के बारे में लोगों को मालूमात नहीं है कि कब्रिस्तान के आदाब क्या हैं शरई लिहाज से। बुनियादी तौर पर एक बात बताना चाहते हैं बतौर पॉलिसी के, वो ये है कि कब्रिस्तान को शरीयत ये चाहती है कि डेकोरेशन के तौर पे न पेश किया जाए। कब्रिस्तान मालूम हो। अगर कब्रिस्तान में इस तरीके से आप लाइटिंग करते हैं ख़ास तौर पर, या इतने ज़्यादा वहाँ पे सफाई सुथराई, तो ये जो है ना, वो जो असल चीज़ है कि बोसीदा कब्रें इंसान को नसीहत पहुँचाती हैं, वो नसीहत ख़त्म हो जाती है। तो लिहाजा कब्रिस्तान के बारे में जितनी सफाई और जितना अच्छा रखना चाहिए वो शरीयत ने हिदायत कर दिया है। तो हम आपके सामने एक एक बात करेंगे इंशाअल्लाह। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें सही बात कहने की और आपको सही बात समझने की तौफीक अता फरमाए। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि शहर बड़ा होता है, कब्रिस्तान छोटा होता है। एक शहर 5 किलोमीटर के रेंज में है तो कब्रिस्तान 50 एकड़ में रहेगा। अब अगर जिस तरीके से लोग कब्रों को पक्की बना रहे हैं, हर आदमी अपनी कब्र को क्या कर रहा है, हमारे अब्बा मर गए तो हमने पक्की कर दिया, आपके अब्बा मर गए तो आपने पक्की कर दिया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला अदब यह है कि कब्रिस्तान में जो कब्रें हों वो पक्की नहीं होनी चाहिए। यहाँ तक कि आपने फरमाया, तिरमिज़ी शरीफ की रवायत है कि नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया किस चीज़ को, अन तुजस्सिसल क़ुबूर, कि कब्रों को पक्का किया जाए। ये मना किया। वाइन युक्तब, और उसके ऊपर लिखा जाए। ये भी दूसरी चीज़ है कि कब्र पक्की की जाए या कब्र पे लिखा जाए फला की कब्र है, फला सन में इंतकाल हुआ। आपने कब्र पक्की नहीं बनाई, साइड में पत्थर लगा करके उसके सामने क्या कर दिया, तख्ती लगा दिया कि ये साहब फला की कब्र है। अब यकीनी बात है कि वो पक्की कब्र है, वो कभी नहीं ख़त्म होगी। तो कब्रिस्तान तो आदमी मरते रहेंगे तो कब्रिस्तान तो पूरा शहर बन जाएगा फिर। इसलिए इस्लाम की पॉलिसी ये है कि ना कब्र पक्की बनाई जाए, ना कब्र पर कुछ लिखा जाए। और तीसरी बात आपने फरमाई, और ना उस पर कोई इमारत बनाई जाए। आप जैसे देखें, कभी बाद बुज़ुर्गों की कब्रों को उन्होंने क्या कर दिया, पूरे घर की शक्ल दे दी। एक कब्र के लिए जो है वो तकरीबन 20 बाई 20 और बाद जगह पे तो एकड़ की ज़मीन जो है कि कब्र के लिए वक्फ कर दी गई। तो ये जो है ये कब्रिस्तान के आदाब के ख़िलाफ़ है। इससे जो है ना आने वाले दिनों में प्रॉब्लम होगी कि कब्रें लोग कहाँ बनाएंगे। अब आप अपने शहर को देख लीजिए कि आपका एक कब्रिस्तान छोटा पड़ा तो नतीजा क्या निकला कि दूसरे कब्रिस्तान अब वो भी छोटा पड़ेगा, क्योंकि हर आदमी कर क्या रहा है, कब्रें पक्की बना रहा है। लिहाजा ये कब्रें पक्की बनाने की वजह से कब्रिस्तान दिन पर दिन क्या होता जाएगा, बड़ा होता चला जाएगा। ये इस्लामी पॉलिसी नहीं है। पहले जिंदों के रहने के लिए जगह होनी चाहिए, मुर्दों के लिए इतनी जगह फंसाना जो है वो इस्लामी पॉलिसी के ख़िलाफ़ है। ये बात पहली बात। दूसरी चीज़ है कि जब हम कब्रिस्तान जाते हैं तो जैसे हमको अपने वालिद की कब्र पे जाना है, अब वो वालिद की कब्र काफ़ी अंदर है और हमको ये बात मालूम है कि अगर हम वहाँ तक जाएंगे तो कब्रों को रौंदते हुए जाएंगे, ये मना है। जानबूझ करके कब्र पे पैर रखना जो है ना, ये एकदम मना है। आपको इस साल सवाब करना है, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करना है। वैसे तो आप अपने घर से भी करेंगे तो भी इस साल सवाब होता है, लेकिन वहाँ पर जाने पर एक कैफियत ये होती है आदमी की ज़ाती तौर पर कि आदमी को इस एहसास होता है कि मुझे भी एक दिन मरना है, इसलिए कब्रिस्तान जाना चाहिए। लेकिन एकदम जा करके उनके सराहने पे खड़े होंगे तभी इस साल सवाब होगा, अगर गुंजाइश है तो आप चले जाएं, अच्छी बात है। लेकिन अगर आपको मालूम है कि कब्रों को रौंदते हुए ही जाना पड़ेगा तो फिर बेहतर यह है कि जहाँ पर आप पहुँचे हैं मतलब बग़ैर कब्र पर रौंदते हुए आप वहीं से इस साल सवाब कर दें। कब्रों को रौंदना जो है वो मना है। इसी तरीके से अबू दाऊद की रवायत है
اور مسلم شریف کی بھی روایت ہے، مسلم شریف کی روایت پہ تو بہت سخت الفاظ ہیں۔ قبر پر بیٹھنا کیا ہوتا ہے کہ قبر کو بنا دیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے کنارے بڑا سا چبوترا بنا دیتے ہیں، چوڑی قبر جو پکی بنتی ہے، پھر اس پہ لوگ بیٹھتے ہیں، حتیٰ کہ میں نے دیکھا بعض لوگ بیٹھ کر تاش کھیلتے رہتے ہیں اس کے اوپر۔ قبروں پر بیٹھنا جو ہے وہ منع ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبروں پر بیٹھنا ایسا ہے جیسے کوئی آدمی انگارے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے آگ کے۔ اتنی سخت وعید بیان کی گئی ہے، اس کا احترام کرنا چاہیے کہ قبروں پر بیٹھنا نہیں چاہیے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے بھی منع فرمایا، یہ بھی قبرستان کے آداب میں ہے کہ قبروں میں میلہ ٹھیلا نہیں لگنا چاہیے۔ جیسے آپ شب بارات کے دن دیکھتے ہیں کہ پورا قبرستان لگتا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ میلہ لگا ہوا ہے، یہ منع ہے۔ حضور نے اپنی قبر کے بارے میں خاص کر، کیونکہ قیامت تک کا معاملہ ہے، آپ رحمت للعالمین ہیں، سارے جہاں کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں، آپ کو اس بات کا اندیشہ تھا کہ میرے بعد میری قبر کو اگر ایسے چھوڑ دیا جائے گا، نتیجہ یہ نکلے گا کہ روزانہ ہی میلہ لگے گا۔ آپ نے فرمایا کہ لوگوں لا تجلو قبری عیدا، ابو داؤد کی روایت ہے کہ لوگوں میری قبر پہ میلہ نہیں لگانا۔ ایک جگہ تو یہاں تک آپ نے فرما دیا کہ لوگوں میری قبر کو بت خانہ نہیں بنانا۔ ایسا کیوں؟ جب قبر اس طریقے سے ہوگی تو آپ جیسے آپ کے محلے کی قبر ہے، آپ کو معلوم ہے کہ وہ اللہ والے ہیں، بزرگ ہیں، یا بعض ایسے بھی ہیں جن کا کچھ بھی نہیں ہے، میلہ لگ رہا ہے، لوگ کھا رہے ہیں، لوگ پی رہے ہیں۔ جب ایسی قبروں پر لوگ میلہ لگا رہے ہیں، اگر نبی کی قبر مل جائے گی نتیجہ کیا نکلے گا؟ کوئی دن بھی میلے سے 365 دن ہیں اور میلے کا ٹائم زیادہ ہو جائے گا، 365 دن کم ہو جائیں گے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اس بات کو منع کیا کہ میری قبر کو بت خانہ نہیں بنانا۔ ایک بات فرمایا، سنمن کا لفظ آیا ہوا ہے، اور ایک بتایا کہ لوگوں میری قبر پر میلہ نہیں لگانا۔ یہ جو آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ قبرستان میں لوگ میلہ لگاتے ہیں، کبھی عرس کے نام پر، کبھی لنگر کے نام پر، یہ جو لنگر کا چکر ہے، سوال یہ ہے آپ کو غریبوں کو کھلانا ہے، نیت آپ کی کیا ہے کہ غریبوں کو کھانا پہنچے۔ غریبوں کو کھانا پہنچنے کے لیے اس قبر پہ جا کر کے کھانا کرنے کا کیا مطلب ہے؟ پہنچانے والی ذات پروردگار عالم کی ہے۔ اگر آپ اس قبر والے کو ہی ثواب پہنچانا چاہتے ہیں تو بھی وہاں جا کر کے لنگر لگانے کا کیا مطلب ہے؟ وہیں پر بیٹھ کے کھانا کھلانے کا کیا مطلب ہے؟ ہمارے فقہ نے تو لکھا ہے کہ قبرستان میں کھانا کھانا ہی اس طریقے سے منع ہے، یعنی عام حالت میں بھی کھانا کھانے کے لیے منع کیا گیا ہے، چہ جائے کہ آپ باقاعدہ پلان کر کے اور وہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ لنگر چلا رہے ہیں۔ آپ دیکھیں مسلمانوں کی حالت دیکھیں، کوئی فیلڈ ایسی نہیں رہ گئی ہے کہ آپ یہ کہہ سکیں کہ میں یہ کام پیور سنت کے مطابق کر رہا ہوں۔ کوئی کام نہیں ہے ہمارا۔ بچے کے پیدائش سے لے کر ہماری موت تک جتنے واقعات ہیں، جتنے ہمارے زندگیوں میں جو کسٹمز چل رہے ہیں، جو عادتیں چل رہی ہیں، جو رسم و رواج ہیں، اس سنت سے ہمارا تعلق جو ہے نا بہت دور کا ہوتا جا رہا ہے، اور یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ یہی وہ چیز ہے جو ہم کو ذلیل کیے جا رہی ہے برابر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی طریقے سے قبرستان میں آگ جلانا۔ اب اگر لنگر آپ نے چلایا اور وہیں کھانا پکایا اور وہ قبرستان ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو قبرستان آگ لے جانے سے منع کیا، چہ جائے کہ آپ وہاں آگ جلا رہے ہیں۔ ہمارے ہاں فقہ نے لکھا ہے کہ اگر قبرستان کا درخت سوکھ جائے یا جھاڑ جھنکاڑی ہو جاتی ہے، آپ کاٹ کر کے وہاں پہ جلا نہیں سکتے۔ یہ بھی مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ آپ وہاں سے جھاڑی اٹھائیں اور باہر لے کر آویں، جہاں بھی آپ کو جلانا آپ جلا لیں، لیکن قبرستان میں آگ کو لے جانا اور آگ جلانا یہ سخت بنا ہے۔ اسی لیے جو ہے ہمارے فقہ نے لکھا ہے کہ قبر پر جو اگربتی جلاتے ہیں آپ، وہ بھی آگ کی قسم ہے۔ قبر بتی پر جو موم بتی جلاتے وہ بھی آگ کی قسم ہے۔ امام اعظم علیہ الرحمہ کا تو یہ فتویٰ ہے کہ قبر کے اندر جو اینٹ لگتی ہے، بعض جگہ پتھر لگتے ہیں، بعض جگہ بڑے بڑے اینٹ، انہوں نے لکھا ہے کہ وہ بھی پکایا ہوا نہیں ہونا چاہیے۔ آگ میں جیسے اینٹ پکایا جاتا ہے نہ، لال ہو جاتا ہے، پکایا ہوا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ پکی ہوئی چیز کا تعلق کس سے جڑ جاتا ہے؟ آگ سے جڑ جاتا ہے، اور آگ کا تعلق جہنم سے ہے۔ لہذا آپ اپنی میت کے لیے آگ کا انتظام نہیں کریں۔ اس طریقے سے قبرستان میں جو ہے وہ آگ جلانا یا آگ لے جانا یا موم بتی جلانا یا اگربتی جلانا، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ منع ہے۔ باقاعدہ آگ کے لیے تو ابو داؤد کی روایت ہے کہ آگ نہ لے جایا جائے، ایسا نہیں ہے، باقاعدہ صراحتاً اللہ کیوں
शुरू से आज तक गैर मुस्लिमीन जब जाते हैं, आज भी देखें गैर मुस्लिमीन जब जाते हैं तो आग की कंडी ही लेके चले जाते हैं, जो गोबर की कंडी होती है जलाते हुए लेकर के जाते हैं। अगर वो लेके जाते हैं तो उनका जलाना ठीक है, उनको जलाना ही है तो ठीक है, जला रहे हो है, वो आगे जलना भी है उसके लिए भी ठीक ही है, मुनासिबत सब टैली कर रहा है। लेकिन आपका मामला तो आग से बड़ा दूर का मामला है, आप तो जहन्नम कहते हैं उसको। ज़्यादा इस बात का ये भी जो है वो आदाब में है। इसी तरीके से कब्रस्तान को में कुरान करीम खोल कर बैठ कर पढ़ना ये भी मना है। इसको हमारे फ़ुक़हा ने मना लिखा है, डायरेक्ट हदीस में तो नहीं मिला, क्योंकि कब्रस्तान को कब्रस्तान रहने दिया जाए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया लोगों अपने घरों को कब्रस्तान ना बनाओ। मतलब क्या है कि कब्रस्तान में ना कुरान पढ़ा जाता है ना नमाज़ पढ़ी जाती है। ऐसा अपने घर को नहीं करो, बल्कि यहाँ पे कुरान पढ़ो और नमाज़ पढ़ो, ताकि घर और कब्रस्तान में फ़र्क हो। अब बाकायदा हायर किए जाते हैं हाफिज़ लोग कि आप हमारे अब्बा की कब्र पे 40 दिन जा कर के सूरह यासीन पढ़ेंगे, जो उनका दिल चाहता है, क्योंकि ये लोगों ने पॉलिसी ही नहीं बनाई है कि सवाब उस चीज़ में है जो काम रसूल अकरम ने किया है। भाई रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अंधेरे में तो छोड़ा नहीं है, आपको सारी चीज़ें वजाहत के साथ छोड़ी हैं। खदीजा का इंतकाल हुआ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हुज़ूर बहुत चाहते थे, लेकिन आपने कभी जा कर के सूरह यासीन वहाँ बैठ कर के भी नहीं पढ़ी है। चे जाए कि आप कुरान बैठ करके खोल करके 2 4 10 लोगों को ले आकर के पढ़ें। मैंने अरब दुनिया में देखा है कि नहीं होता, लेकिन एक साहब की कब्र पे मैंने देखा कि 24 घंटे उन्होंने वो लगा दिया है सीडी, और 24 घंटे क्या होती रहती है, तिलावत होती रहती है। जो आपने तिलावत की वो तुम्हारे काम आएगी, ये जो तिलावत हो रही है वो अंदर वाले को पता भी नहीं है वो बाहर क्या हो रहा है। लिहाजा इसी तरीके से कुरान मजीद खोल कर बैठ कर पढ़ना ये भी आदाब कब्रस्तान के ख़िलाफ़ है। कब्रस्तान में खेती करना, खेती 2 तरीके से होती है। एक तो ये हो सकता है कि मेरा ज़ाती कब्रस्तान है, यानी ये कब्रस्तान गवर्नमेंट की तरफ से अलॉट नहीं है, मैंने अपनी ज़मीन पे कब्रें बना दी हैं और कब्रें काफ़ी पुरानी हो चुकी हैं, अब नज़र भी नहीं आती हैं। अगर ऐसा मामला है तो कोई खेती कर सकता है। अगर कब्रस्तान वक्फ़ है, किसी शख्स ने वक्फ़ किया है, जैसे मस्जिद के लिए ज़मीन वक्फ़ की जाए, तो वक्फ़ की ज़मीन पर, कब्रस्तान की ज़मीन पर फिर खेती करना नाजायज़ है, नहीं खेती की जा सकती है। इसी तरीके से कब्रस्तान में जो दरख्त होते हैं, ख़ासकर जो कब्र पे दरख्त उगाता है कभी कभी, या कब्र के ऊपर घास उगाती है, तो बाद लोग शब बारात के दिन जा कर के उसकी पूरी सफाई करते हैं, उसको चूना मारते हैं। हालांकि हरी चीज़ अगर उसके ऊपर उगी है या घास है तो उसको काटने से मना किया गया है। इसलिए मना किया है फ़ुक़हा ने क्योंकि हर दरख्त, हर हरी चीज़ जो है वो रब्बे जुल जलाल की तस्बीह बयान करती है। तो वो तस्बीह बयान कर रही है, अगर उसके कब्र के ऊपर उग गई है तो आपको इससे क्या तकलीफ़ है। हाँ, कब्रस्तान में झाड़ियाँ हैं, घास हैं, आप उसको काट दें, लेकिन कब्र से लगी हुई घास, कब्र के ऊपर जो घास है या कब्र के ऊपर कोई दरख्त उगाया है उसको काटना नहीं चाहिए, उसको मना किया गया है। तो खेती जो मना है वो कब्र पे करना मना है। अगर ज़ाती कब्रस्तान है किसी का और कब्र एकदम ख़त्म हो चुकी है, नज़र ही नहीं आ रही है, उसके ऊपर कोई आदमी अगर खेती कर लेता है तो ऐसी शक्ल में उसको खेती कर सकता है। इसी तरीके से कब्रस्तान में नमाज पढ़ना मना है। ये भी तिरमिज़ी शरीफ की रवायत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरीके से फरमाया कि लोगों कब्र पर बैठना मना है, ऐसे ही कब्र के पास नमाज पढ़ना मना है। वजह क्या है? कब्रस्तान में नमाज पढ़ना मना है क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि लोग समझें कि ये इसको सजदा कर रहा है। उससे सजदे से बचने के लिए ये इस्लामिक पॉलिसी अख्तियार की गई कि कब्रस्तान में नमाज पढ़ी ही ना जाए। अगर कोई एक इलाका किनारे है जहाँ पर नमाज जनाजा पढ़ी जाती है, उससे बहस नहीं है, या ये कि उसके सामने दीवार बना दी गई है, आगे उसके कब्र है, उससे भी बहस नहीं है। लेकिन अगर कब्र खुली हुई है तो फिर नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ना चाहिए। मतलब खुली से मुराद कि सामने ही हमको कब्र नज़र आ रही है और हम क्या कर रहे हैं, जो है वो नमाज जनाजा पढ़ रहे हैं। और आम नमाजें, जैसे बाज़ मस्जिदों में कब्रें भी मौजूद हैं और मस्जिद भी है, तो ऐसी मस्जिद में नमाज़ पढ़ने में इस बात का ख्याल रखा जाए कि मैं जहाँ सजदा कर रहा हूँ उसके सामने डायरेक्ट कब्र ना आवे, कम से कम दीवार हो, कोई न कोई चीज़ होनी चाहिए, डायरेक्ट कब्र नहीं रहनी चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रस्तान में नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया है। इसी तरीके से कब्रस्तान में कब्र पर अज़ान देना, ये जो अज़ान देने का चक्कर चलाया गया है,
یہ کسی حدیث پہ لکھا نہیں ہے. یہ ایک ایسا ادب آپ نے اختیار کیا ہے جو بے ادبی اور بدعت کے دائرے میں داخل ہے. جو بھی وجہ آپ بیان کرتے ہوں, جو لوگ کرتے ہیں کہ صاحب اس سے شیطان بھاگتا ہے, اذان سے شیطان بھاگتا ہے, وہاں شیطان نہیں آتا ہے. قبرستان میں, قبر میں فرشتہ آتا ہے. وہاں قبرستان میں فرشتہ آتا ہے, جس کو آپ منکر نکیر کہتے ہیں. وہ تو فرشتے ہیں, وہ تمہاری اذان سے تو اور زیادہ قریب آ جائیں گے. وہ تو اذان سے ان کا بھاگنے کا کیا تعلق ہے؟ اور جہاں پر اذان سے جہاں پر حقیقت میں شیطان ہوتا ہے وہاں پر آپ اذان نہیں دیتے ہیں. مثال کے طور پر ٹوائلٹ میں داخل ہونے سے پہلے سنت ہے کہ آپ کیا بولیں, اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. والخبث والخبائث سے مراد شیطان ہے, تو کہنا چاہیے کہ بھائی اندر شیطان رہتا ہے, پہلے اذان دو پھر داخل ہو. الٹی کھوپڑی کی بات کی جا رہی ہے. جہاں پر شیطان ہے وہاں پر اذان نہیں دے رہے, جہاں شیطان نہیں وہاں اذان دے رہے. یہ سب ہمارا اپنا بنایا ہوا فلسفہ ہے. اور جب کوئی آدمی اس قسم کے فلسفے بیان کرتا ہے نا, تو کہیں نہ کہیں کراس کوسچن میں آ کر کے کیا ہوتا ہے, پھنستا ہے. اسی طریقے سے فقہ نے لکھا ہے کہ قبرستان میں راستہ بنانا, یہ ہوتا ہے کہ قبرستان میں پہلے سے راستہ بنا ہوا ہے. یعنی جو زمین ہے وہ ڈیزائن ہی ایسے کی گئی ہے کہ رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ اس کے قبریں ہوں گی اور بیچ میں کیا ہوگا, راستہ ہوگا. یہ راستہ مراد نہیں ہے. راستہ قبرستان بن چکا ہے اور پھر اس کے درمیان میں کیا کر رہے ہیں, آپ راستہ بنا رہے ہیں. تو چانسز کیا ہیں کہ قبروں کے اوپر سے راستہ بنایا گیا ہوگا. اس لیے راستہ بنانا جو ہے وہ قبرستان میں منع کیا گیا ہے. جب آپ کو بتایا میں نے کہ قبرستان کو جو روندنے کی والی بات ہے وہ اس یہی متعلق ہے کہ قبرستان میں جو ہے وہ قبروں پر جان بوجھ کر کے پیر وغیرہ نہیں رکھنا چاہیے. اسی طریقے سے قبرستان کو بیچنا بھی آداب قبرستان کے خلاف ہے. مطلب ایک قبرستان ہے جو وقف ہے. اب کسی وجہ سے لوگ سوچ رہے ہیں کہ یہ جگہ چھوٹی ہے, چلو اس پوری جگہ کو بیچ دیتے ہیں, اور بیچ کر کے کیا کرتے ہیں, دوسری جگہ جو قبرستان وقف ہے آپ اس کو بیچ نہیں سکتے ہیں. یہ آداب قبرستان کے خلاف ہے. قبرستان وقف ہو گیا تو قبرستان وقف ہو گیا. وہاں پر کوئی بھی جو ہے اس کی بے, ہاں کسی کا ذاتی ہے, اپنی 2-4-10 گھر والوں کی قبریں ہیں, وہ بیچ رہا ہے, وہ بیچ سکتا ہے, اس کا مالک ہے. لیکن وقف کی ہوئی زمین کو بیچا نہیں جا سکتا. اسی طریقے سے زبردستی بعض لوگ کہیں پر میجورٹی میں ہوتے ہیں مسلمان, تو کسی کی زمین پر قبضہ کر کے قبرستان بنا لیتے ہیں. ناجائز زمین پر جیسے نماز پڑھنا منع ہے, ایسے ہی ناجائز زمین پر قبر بنانا بھی منع ہے. یہ سوچے نہیں ہم نے قبضہ کر لیا, اب وہ اچھا قبر بن گئی. جتنی قبریں آپ کی بنی ہوئی ہیں, زیادہ تر قبریں کیا ہیں, سب ایسے ہی قبضہ کر لی گئی ہیں. یا کسی آدمی کو قبضہ کرنا ہوتا ہے تو اس کے اوپر کیا کرتا ہے, ایک قبر بنا دیتا ہے. وہ سینسیٹیو ایشو ہو جاتا ہے, بہت ہی حساس قسم کا, اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ قبر ہٹ نہیں سکتی, لہذا وہ حضرت کا 1 ایکڑ زمین پہ پورا قبضہ ہو گیا. اس طریقے سے لوگ قبضہ کرنے کے لیے قبروں کا سہارا لیتے ہیں. تو ناجائز زمین پر جو ہے وہ قبرستان بنانا بھی منع ہے. اسی طریقے سے جو قبرستان میں وہ چیزیں جو سنت کے خلاف ہیں ان کا کرنا بھی آداب قبرستان کے خلاف ہے. مثال کے طور پر قبرستان میں پھول چڑھانا ہے. پھول کس لیے, عربوں میں پھول ہوتا ہی نہیں تھا. عرب تو بیچارے پھول جانتے بھی نہیں ہیں. اب آپ اپنی طرف سے یہ کہہ رہے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بہت سے لوگ ایسے مر گئے جنہوں نے جو ہے گلاب کا پھول ہی نہیں دیکھا. صرف لفظ معلوم تھا گلاب ایک ہے, لیکن یہ معلوم تھا گلاب کیسا ہوتا ہے, گلاب کی خوشبو کیسے ہوتی ہے, یہ ان کو نہیں معلوم تھا. اب آپ نے پورا سسٹم لگا دیا کہ مرے گا تو بھی جو ہے اس کے میت کے اوپر بھی چادر ڈالیں گے پھول کی, پھر قبر کے اوپر بھی ڈالیں گے چادر, اور پھر جب موقع پر جائیں گے آپ دیکھیں وہاں تھیلی لے کر کے بیچتا رہتا ہے قبرستان کے سامنے, اور وہ قبر پہ جو ہے پھول ڈالتے رہتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آداب قبرستان کے اس لیے خلاف ہے کہ شریعت کے خلاف ہے. اسی طرح بعض لوگ کیا کرتے ہیں, اس علاقے میں کم ہے, قبر پہ جا کے اعتکاف کرتے ہیں رمضان میں. قبر پہ بیٹھ کر کے 15 دن 10 دن آخر کے 10 دن وہیں بیٹھیں گے, وہیں ان کو کھانا سپلائی کیا جائے گا. وہ جو قبرستان میں جو قبر بنی ہوئی ہے جس پہ ایک آدھ کمرہ بنا ہوا ہے وہاں جا کر کے اعتکاف کرتے ہیں, یہ بھی جو ہے وہ ناجائز ہے. اسی طرح قبروں کو, ایک قبر بوسیدہ ہو چکی ہے, 30-35 سال 40 سال ہو گئے ہیں, نظر بھی نہیں آ رہی ہے, اب آپ جا کر کے اس کے اوپر مٹی چڑھا کر کے قبر کی ڈیزائن دے رہے ہیں, یہ بھی منع ہے. اسی طرح قبروں پر چادر چڑھانا, وہیں قبرستان کے بغل میں ایک بوڑھا آدمی رہتا ہے جس کے پاس اوڑھنے کے لیے چادر نہیں, اس کو چادر نہیں دیتے, جا کر کے قبر کے اوپر چادر چڑھا کر کے آتے ہیں. یہ عجیب و غریب ہماری کہانیاں ہیں. لہذا یہ قبرستان کے آداب تھے,
ان کو ہم کو ملحوظ رکھنا چاہیے. اسی طریقے سے قبرستان میں گندگی کرنے سے منع کیا گیا ہے. گاؤں میں خاص کر اس بات کا خیال نہیں رکھا جاتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ ٹوائلٹ چلے جاتے ہیں، عورتیں مرد، اور قبرستان میں جا کر کے ایسا کرتے ہیں. یہ بھی جو ہے وہ منع کیا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح معنی میں ہم کو قبرستان کے آداب کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.